كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. دوسری روایت یہ ہے کہ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنقیہ اور بارسوما کو مسخر کرتے ہوئے ابلا کی طرف بڑھے. اس سے پہلے انہوں نے وہاں کے حاکم ہرمز کو ایک خط روانہ کیا جس میں لکھا، اگر تم لوگ سلامتی چاہتے ہو تو اسلام قبول کر لو، اگر یہ منظور نہیں تو جزیہ دو اور مسلمانوں کی پناہ میں آ جاؤ، اگر یہ بھی منظور نہیں تو پھر جو نتیجہ ہوگا اس کے تم خود ذمہ دار ہوں گے. میں ایک ایسی قوم اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں جو موت کو اتنا ہی پسند کرتی ہے جتنا تم زندگی کو پسند کرتے ہو. ہرمز ایران کے اول درجے کے عمرہ میں سے تھا، جس کا نشانہ یہ تھا کہ وہ 100,000 درہم کی قیمت کا تاج پہنتا تھا. وہ ایک انتہائی بدفطرت اور ظالم شخص تھا. وہ اپنے علاقے کے عربوں پر طرح طرح کے مظالم ڈھاتا رہتا تھا، اس لیے عرب اس سے سخت نفرت کرتے تھے. یہاں تک کہ اگر انہیں کسی شخص کی خباثت کا ذکر کرنا ہوتا تو کہتے، فلاں شخص تو ہرمز سے بھی زیادہ شریر اور بد باطن ہے. ہرمز کو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط ملا تو اس نے تمام حالات دربار ایران کو لکھ بھیجے اور خود ایک جرار لشکر کے ساتھ مسلمانوں کے مقابلے کے لیے بڑھا. ایرانیوں کے جوش و خروش کا یہ عالم تھا کہ ان کے کئی دستوں نے اپنے آپ کو آہنی زنجیروں سے ایک دوسرے کے ساتھ جکڑ رکھا تھا تاکہ کچھ بھی ہو جائے وہ میدان جنگ سے پیچھے قدم نہ ہٹائیں. کاظمہ کے قریب حضرت خالد دشمن کے مقابل ہوئے. ایرانیوں نے پانی پر قبضہ کر لیا تھا، اس لیے مسلمانوں کو بہت پریشانی ہوئی. حضرت خالد نے اپنے لشکر سے کہا، میری جان کی قسم پانی اس کا ہے جو دونوں حریفوں میں زیادہ ثابت قدم اور بہادر ثابت ہے. پھر انہوں نے حکم دیا کہ یہیں اترو اور لڑ کر پانی پر قبضہ کر لو. مسلمان یہ حکم سنتے ہی دشمن پر ٹوٹ پڑے. مکار ہرمز کو اس موقع پر ایک چال سوچی. اس نے چند سوار کمین گاہ میں چھپا دیے اور آگے بڑھ کر حضرت خالد کو مقابلے کے لیے للکارا. دعوت مبادرت دینے سے اس کا مقصد یہ تھا کہ جو ہی خالد اپنی صفوں سے نکل کر آگے آئے، کمین گاہ میں چھپے ہوئے سوار ان پر جھپٹ پڑے اور قتل کر ڈالے. حضرت خالد ہرمز کے مقابلے کے لیے آگے بڑھے تو ہرمز کے آدمی اپنی کمین گاہوں سے نکل کر ان کی طرف جھپٹے. حضرت قعقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر تمیمی دشمن کی نقل و حرکت پر بڑی کڑی نظر رکھ رہے تھے. انہوں نے حضرت خالد کو خطرے میں دیکھا تو اپنی فوج کا ایک دستہ لے کر ایرانی سواروں کو گھیر لیا. ادھر حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہرمز پر حملہ کر کے آنن فانن اس کا کام تمام کر دیا. اس کے قتل سے ایرانیوں میں سخت اشتعال پیدا ہوا اور وہ دیوانہ وار مسلمانوں پر پل پڑے. دیر تک گھماسان کی جنگ ہوتی رہی، لیکن بالآخر سپہ سالار کی عدم موجودگی کے باعث ایرانیوں پر ہزیمت کے آثار نمودار ہونے لگے، یہاں تک کہ ان کا میمنہ اور میسرہ بالکل برباد ہو گیا. باقی لشکر بدحواس ہو کر بھاگ کھڑا ہوا. اس لڑائی میں کثیر مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ آیا. ایرانیوں نے جن زنجیروں سے اپنے آپ کو باندھ رکھا تھا وہ میدان جنگ سے جمع کی گئیں تو ان کا وزن تقریباً 7.5 من نکلا. اسی وجہ سے اس موقع کو ذات السلاسل بھی کہا جاتا ہے. مال غنیمت کا جو حصہ مدینہ منورہ بھیجا گیا ان میں ایک ہاتھی بھی تھا. خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے اسے شہر میں پھرایا گیا. خواتین اسے دیکھتی تو کہتی، امن خلق اللہ ما نرا، کیا جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے خدا کی مخلوق ہے؟ گشت کے بعد یہ ہاتھی واپس عراق بھیج دیا گیا. مال غنیمت میں ہرمز کا مسرہ تاج بھی تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قیمتی تاج حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا، کیونکہ انہوں نے ہی ہرمز کو قتل کیا تھا. اس لڑائی کو جنگ کاظمہ اور ذات السلاسل کے علاوہ جنگ حفیر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ بعض مورخین کے نزدیک یہ لڑائی حفیر کے قریب ہوئی جو بصرہ سے چند میل کے فاصلے پر واقع ہے. ہو سکتا ہے یہ معرکہ حفیر اور کاظمہ کے درمیان کسی مقام پر پیش آیا ہو. جنگ کاظمہ کے بعد
حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع ملی کہ ایک بہت بڑے ایرانی لشکر نے مزار کے مقام پر پڑاؤ ڈالا ہے اور مسلمانوں پر حملے کے لیے پرتول رہا ہے۔ دراصل یہ لشکر شاہ ایران نے اپنے ایک جرنیل قارن بن قریانس کی سرکردگی میں ہرمز کی مدد کے لیے روانہ کیا تھا۔ قارن کو واسط اور بصرہ کے درمیان واقع مزار کے مقام پر ہرمز کے حشر کا علم ہوا تو اس نے مزار کے قریب نہر ثنی کے کنارے پر پڑاؤ ڈال دیا۔ ہرمز کی شکست خوردہ فوج کے دو افسر قباز اور انوشجان جو بچ کر نکل آئے تھے، قارن نے انہیں اپنی فوج کے میسرہ اور میمنہ کا افسر بنایا اور بڑے زور و شور سے مسلمانوں پر حملہ کرنے کی تیاری کی۔ لیکن اس سے پہلے کہ قارن مسلمانوں پر حملہ آور ہوتا، حضرت خالد خود پیش قدمی کر کے مزار پہنچ گئے اور ایرانیوں کے مقابل ہوئے۔ فریقین میں خوریز لڑائی ہوئی جس میں قارن، قباد اور انوشجان سمیت 30,000 ایرانی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور باقی بھاگ کھڑے ہوئے۔ ان میں کچھ نہر ثنی میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے اور دوسروں نے بڑی مشکل سے جانیں بچائیں۔ اس لڑائی میں مسلمانوں کو اتنا کثیر مال غنیمت ہاتھ آیا کہ ایک ایک سوار کے حصے میں 30,000 درہم آئے۔ جب اردشیر شاہ ایران کو مزار میں ایرانیوں کی عبرتناک شکست کی خبر ملی تو اس نے اپنے دو آزمودہ کار جرنیلوں اندرزغر اور بہمن کو یکے بعد دیگرے دو زبردست لشکر دے کر مسلمانوں کی پیش قدمی روکنے کے لیے روانہ کیا۔ یہ دونوں لشکر دلجہ کے مقام پر ایک دوسرے سے مل گئے۔ ہیرا اور کسکر کے درمیان آباد عربی نسل عیسائیوں اور کسانوں کی ایک بڑی تعداد بھی ایرانیوں کی مدد کے لیے میدان میں آ گئی۔ اس طرح دلجہ میں ایک عظیم الشان لشکر جمع ہو گیا۔ حضرت خالد کو ایرانیوں کے اس اجتماع کی خبر ملی تو انہوں نے سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن مقرن کو چند دستوں کے ساتھ مزار میں چھوڑا اور خود باقی لشکر کے ساتھ دلجہ کی طرف روانہ ہوئے۔ دلجہ کے قریب پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ سمندر کا ساحلی علاقہ ان کے بالکل قریب ہے اور اس میں جگہ جگہ کٹاؤ اور نشیب ہیں۔ اس موقع پر کثیر تعداد دشمن کو شکست دینے کے لیے ان کو ایک نہایت عمدہ جنگی تدبیر سوجی۔ وہ یہ کہ تھوڑی تھوڑی فوج کو نشیبی جگہوں پر چھپا دیا اور خود چند مضبوط دستوں کے ساتھ دشمن کے مقابل ہوئے۔ دیر تک گھمسان کی لڑائی ہوتی رہی۔ جب ایرانی فوج پر تھکاوٹ کے آثار طاری ہوئے تو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمین گاہوں میں چھپی ہوئی فوج کو حکم بھیجا کہ میدان جنگ میں پہنچ جاؤ۔ یہ فوج آنن فانن دشمن پر قہر خدا بن کر ٹوٹ پڑی۔ بے شمار ایرانی قتل ہوئے اور باقی بدحواس ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ اندرزغر بھی ان میں شامل تھا۔ وہ صحرا میں پیاس کے مارے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گیا، البتہ بہمن بچ کر نکل گیا۔ جنگ کے بعد حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عام آبادی پر جزیہ عائد کر کے اس کو معافی دے دی۔ جنگ دلجہ میں عربی نسل عیسائی قبائل کے بہت سے آدمی مارے گئے تھے۔ وہ اس کا انتقام لینے کے لیے ایلیس، جو کوفہ کے قریب عراقی سرحد پر ایک مقام ہے، جمع ہو کر لڑائی کی تیاریاں کرنے لگے۔ ادھر بہمن دربار ایران میں پہنچا اور وہاں سے ایک بھاری لشکر لے کے ایلیس پہنچا۔ یہ لشکر اس نے علاقے کے ایرانی حاکم باجان کے سپرد کیا اور اس کو ہدایت کی کہ میں دوبارہ شاہ ایران کے پاس مشورہ کے لیے جا رہا ہوں، تم میری واپسی سے پہلے جنگ نہ چھیڑنا۔ اسی اثنا میں حضرت خالد ایلیس پہنچ گئے اور بلا توقف عیسائی قبائل سے لڑائی چھیڑ دی۔ اس وقت جابان کی فوج اطمینان سے کھانا کھانے میں مشغول تھی، کیونکہ اس کو حکم تھا کہ بہمن کی واپس آنے سے پہلے لڑائی میں شریک نہ ہوں۔ حضرت خالد نے بھرپور حملہ کر کے عیسائی قبائل اور ایرانی فوج کو گاجر موری کی طرح کاٹ کر رکھ دیا۔ کہا جاتا ہے اس مورکے میں 70,000 عیسائی اور ایرانی مارے گئے۔ مورکے ایلیس سے فارغ ہو کر حضرت خالد امغیشیا کی طرف بڑھے۔ وہاں کے باشندوں نے مسلمانوں کا رخ اپنی جانب دیکھا تو گھبرا گئے اور شہر سے نکل گئے۔ چنانچہ حضرت خالد نے اس پر بلا مزاحمت قبضہ کر لیا۔ وہاں سے کثیر مال غنیمت حاصل ہوا۔ حضرت خالد نے اس کا پانچواں حصہ مزدہ فاتح کے ساتھ دربار خلافت میں بھیجا تو حضرت ابو بکر صدیق بہت خوش ہوئے اور ان کی زبان پر بے اختیار یہ الفاظ آ گئے، اے معاشر قریش، تمہارے شیر نے ایک شیر پر حملہ کیا اور اس کے غار میں داخل ہو کر
اس پر غلبہ پایا۔ اب عورتیں خالد جیسا دلاور پیدا کرنے سے عاجز ہیں۔ امغیشیا کے قریب ہی ہیرا کا تاریخی شہر تھا۔ وہاں کے ایرانی حاکم آزادبا کو معلوم ہوا کہ اب مسلمان ہیرا پر لشکر کشی کریں گے، تو اس نے اپنے بیٹے کو ایک مضبوط فوج دے کر مسلمانوں کو روکنے کے لیے آگے روانہ کیا اور خود بھی اپنے لشکر کے ساتھ شہر سے باہر نکل کر خیمہ زن ہو گیا، تاکہ ضرورت پڑنے پر فوراً اپنے بیٹے کی مدد کو پہنچ سکے۔ امغیشیا اور ہیرا کے درمیان دریائے فرات ہے۔ آزادبا نے دریا پر بند باندھ کر اس کا پانی اس سے نکلنے والی نہروں میں ڈال دیا۔ مسلمان جو کشتیوں پر سوار ہو کر دریا کے راستے ہیرا کی طرف بڑھ رہے تھے، اس صورتحال سے بہت پریشان ہوئے، کیونکہ دریا کے پانی کا رخ بدل جانے کی وجہ سے ان کی کشتیاں کیچڑ میں پھنس گئیں۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ کشتیوں کو وہیں چھوڑ دیں اور گھوڑوں پر سوار ہو کر دشمن پر حملہ کریں۔ مسلمانوں نے اسی طرح کیا۔ ابن آزادبا اس ناگہانی حملے کے لیے تیار نہ تھا، اس لیے بدحواس ہو گیا اور اپنی فوج سمیت مارا گیا۔ مسلمانوں نے بند توڑ کر دریا کو دوبارہ معمول کے راستے پر جاری کر دیا اور ہیرا کی طرف بڑھے۔ اس دوران میں شاہ ایران اردشیر کا انتقال ہو گیا۔ آزادبا کو اردشیر کی وفات اور اپنے بیٹے کے قتل کی خبر ایک ساتھ ملی۔ اس خبر نے اس کے حوصلے پست کر دیے اور وہ اپنا لاؤ لشکر ساتھ لے کر بھاگ گیا۔ چنانچہ مسلمان کسی مزاحمت کے بغیر ہیرا کے قریب پہنچ گئے اور غرین اور قیصر ابیس کے درمیان اس جگہ ڈیرے ڈال دیے جہاں آزادبا نے پڑاؤ ڈال رکھا تھا۔ ہیرا میں جو لوگ باقی رہ گئے تھے وہ قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئے۔ حضرت خالد نے ان کو پیغام بھیجا کہ اگر تم جزیہ دینا قبول کر لو اور قلعے کا دروازہ کھول دو تو تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، بلکہ تمہاری حفاظت کی ذمہ داری ہم پر ہوگی۔ اہل ہیرا نے اس پیغام کے جواب میں مسلمانوں پر پتھر برسانے شروع کر دیے۔ حضرت خالد نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ ان پر تسلسل کے ساتھ شدت سے تیر برساؤ۔ مسلمانوں کی شدت تیر بازی سے ہیرا کے بے شمار باشندے مارے گئے۔ اس پر شہر کے مذہبی رہنماؤں اور پادریوں نے قلعے کے سرداروں پر زور ڈالا کہ سنگ باری بند کرو اور اہل شہر کو مسلمانوں کے تیروں سے بچاؤ۔ ان سرداروں نے مجبور ہو کر حضرت خالد کو کہلا بھیجا کہ ہمارا ایک وفد آپ سے صلح کی گفتگو کے لیے آنا چاہتا ہے، اس لیے لڑائی بند کر دیں۔ حضرت خالد نے ان کی درخواست منظور کر لی۔ چنانچہ ان کے پانچ سرداروں عدی و عمر و پسران عدی، حری بن اکال، عمر بن عبد المسیح اور ایاس بن قبیصہ پر مشتمل ایک وفد حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید کی خدمت میں حاضر ہوا اور 190,000 درہم سالانہ جزیہ دینا منظور کر کے صلح کر لی۔ اس موقع پر جو صلح نامہ لکھا گیا اس کا مضمون یہ تھا: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وہ معاہدہ ہے جو خالد بن ولید نے عدی اور عمر و پسران عدی، حری بن اکال، عمر بن عبد المسیح اور ایاس بن قبیصہ کے ساتھ کیا۔ یہ لوگ ہیرا کی طرف سے اس عہد نامے کی تکمیل کے لیے مجاز گردانے گئے ہیں۔ معاہدے کے مطابق اہل ہیرا کو ہر سال 190,000 درہم بطور جزیہ ادا کرنے ہوں گے۔ یہ جزیہ راہبوں اور پادریوں کو بھی ادا کرنا ہوگا، البتہ وہ لوگ اس سے مستثنی ہوں گے جو مفلس اور محتاج ہوں، تارک الدنیا راہب ہوں یا اپاہج ہوں۔ اگر یہ جزیہ باقاعدہ ادا کیا جاتا رہا تو اہل ہیرا کی حفاظت کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ اگر میں یا مسلمان ان کی حفاظت نہ کر سکے تو یہ جزیہ نہ لیا جائے گا، اور اگر اہل ہیرا قولاً یا فعلاً بدعہدی کریں تو وہ ہماری پناہ سے نکل جائیں گے۔ یہ معاہدہ ربیع الاول 12 ہجری میں لکھا گیا ہے۔ ہیرا کی صلح کے بعد نواحی علاقے کے باشندوں نے بھی 20,00,000 درہم سالانہ پر صلح کر لی۔ ہیرا اور ملحقات ہیرا پر مسلمانوں کا پورا تسلط ہو گیا اور حضرت خالد نے حضرت قاقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر تمیمی، حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ازور، حضرت مسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حارثہ اور کچھ دوسرے افسران فوج کو سرحدوں کی حفاظت پر مامور کیا اور ان کو ہدایت کی کہ دشمن پر برابر یورش کرتے رہو اور اس کو جنگی تیاری کی مہلت نہ دو۔ چنانچہ ان افسروں نے اپنی سرحدوں سے آگے
دجلہ کے کنارے تک سارا علاقہ دشمن سے چھین لیا۔ اس کے علاوہ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے مختلف علاقوں میں عمال مقرر کیے اور انہیں اپنے علاقوں میں امن و امان قائم رکھنے اور جزیہ وصول کرنے کا ذمہ دار بنایا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ اسی موقع پر بانقیہ اور باروسما کے باشندوں کی طرف سے پادری سلوبہ بن نستونہ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور 10,000 درہم سالانہ جزیہ دینے کا عہد کیا۔ اس کے عوض حضرت خالد نے بانقیہ اور باروسما کی حفاظت کا ذمہ اٹھایا اور تحریری معاہدہ لکھ دیا۔ اس معاہدہ کا مضمون بھی قریب قریب وہی تھا جو اہل حیرا کو لکھ کر دیا گیا تھا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ اہل بانقیہ اور باروسما نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ کیا، لیکن جب دیکھا کہ مسلمان ان کو کچل ڈالیں گے تو صلح کرنے پر آمادہ ہو گئے، اور اس مقصد کے لیے ویر ناطف کے پادری سلوبہ کو اپنا نمائندہ بنا کر حضرت خالد کے پاس بھیجا۔ ان انتظامات سے فارغ ہو کر حضرت خالد نے حضرت قاقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر تمیمی کو حیرا میں اپنا نائب مقرر کیا اور خود انبار کی طرف بڑھے، جو ایرانیوں کا ایک مضبوط گڑھ تھا۔ اہل انبار کو حضرت خالد کے آنے کی اطلاع ملی تو وہ قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئے۔ مسلمان شہر کے قریب پہنچے تو اہل انبار نے ان پر تیر برسانے شروع کر دیے۔ حضرت خالد نے قلعے کے چاروں طرف چکر لگا کر ایرانیوں کے دفاعی انتظامات کا جائزہ لیا اور اس نتیجے پر پہنچے کہ اہل انبار اصول جنگ سے ناواقف ہیں، اس لیے انہیں آسانی سے تیروں کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ چنانچہ انہوں نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ دشمن کے سپاہیوں کی آنکھوں کو تاک تاک کر نشانہ بناؤ۔ مسلمانوں نے اسی طرح کیا اور آنن فانن دشمن کے 1,000 سپاہیوں کی آنکھیں بیکار کر دی۔ اس مصیبت سے اہل انبار کو پہلے کبھی سابقہ نہیں پڑا تھا، ان میں سخت بے چینی پھیل گئی۔ انبار کے ایرانی سپہ سالار شیرزاد نے فوج میں بددلی کے آثار دیکھے تو اس نے حضرت خالد سے صلح کی بات چیت شروع کی، لیکن ایسی شرطیں پیش کی جو حضرت خالد کے لیے قابل قبول نہیں تھی۔ چنانچہ بات چیت کی بیل میڑ نہ چڑھ سکی۔ اب حضرت خالد اپنے لشکر کو لے کر ایسے مقام پر آئے جہاں خندق کی چوڑائی بہت کم تھی۔ انہوں نے حکم دیا کہ بیمار اور ناکارہ اونٹ ذبح کر کے خندق میں ڈال دیے جائیں۔ اس طرح خندق کا ایک حصہ پٹ گیا اور پل سا بن گیا۔ اسلامی لشکر اس پر سے گزر کر خندق کی دوسری طرف پہنچ گیا۔ مسلمانوں کا دباؤ برداشت کرنا اب ایرانیوں کے بس کی بات نہیں تھی۔ ناچار انہوں نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شرائط پر صلح کر لی اور مسلمانوں نے شہر پر قبضہ کر لیا۔ انبار کی سقوط سے نواحی علاقے کے باشندوں کی ہمت بھی پست ہو گئی اور انہوں نے کسی مزاحمت کے بغیر اطاعت قبول کر لی۔ اس کے بعد حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زبرقان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن بدر کو انبار میں اپنا نائب بنایا اور عین التمر کی طرف بڑھے، جہاں ایک نامور ایرانی جرنیل بہرام چوبین ایرانیوں کی ایک بڑی جمعیت کے ساتھ جنگ کی تیاری کر رہا تھا۔ اس کی مدد کے لیے تغلب، ایاد اور نمر وغیرہ متعدد عربی و نسل عیسائی قبائل بھی اقبا بن اقبا کی قیادت میں پہنچ گئے تھے۔ مہران نے ایک خاص حکمت عملی کے تحت ان عرب عیسائی قبائل کو مسلمانوں کے مقابلے کے لیے آگے بڑھایا۔ اقبا کرخ کے مقام پر اپنی فوج کی صف بندی کر رہا تھا کہ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے سر پر پہنچ گئے اور دم لیے بغیر اقبا کی فوج پر حملہ کر دیا۔ حضرت خالد صفوں کو چیرتے ہوئے اقبا کے قریب پہنچ گئے اور کمن ڈال کر اس کو گرفتار کر لیا۔ اپنے سردار کی گرفتاری سے فوج حواس باختہ ہو گئی اور بھاگ کھڑی ہوئی۔ مسلمانوں نے تعاقب کر کے سینکڑوں آدمیوں کو اسیر بنا لیا، جو بچ گئے انہوں نے عین التمر کے قلعے میں پناہ لی۔ مہران نے عیسائی عربوں کا حشر دیکھا تو قلعہ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ حضرت خالد نے قلعے کا محاصرہ کر لیا اور دشمن پر اتنا شدید دباؤ ڈالا کہ اس کے لیے قلعے کے دروازے کھولنے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا۔ حضرت خالد نے تمام عیسائی عربوں کو گرفتار کر لیا۔ وہ ان کے آئے دن کی شرارتوں سے تنگ آئے ہوئے تھے۔ اقبا سمیت سب کی گردنیں اڑا دی۔ جن ایام میں حضرت خالد بن ولید عراق عرب کی مہمات میں مصروف تھے، دومت الجندل میں بغاوت ہو گئی اور کلب، بہرہ، غسان، تنوخ اور زجام کے قبائل عقیدر اور جودی کو اپنا سردار بنا کر مسلمانوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن غنم کو اس بغاوت پر قابو پانے کے لیے دومۃ الجندل روانہ کیا۔ انہوں نے وہاں پہنچ کر دشمن کو بہت طاقتور پایا تو حضرت خالد کو مدد کے لیے بلا بھیجا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے بھی انہیں حضرت ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کے لیے پہنچنے کا حکم دیا۔ بہر صورت عین التمر کی جنگ سے فارغ ہو کر حضرت خالد نے وعیم بن کاہل اسلمی کو پیچھے چھوڑا اور خود اپنے لشکر کے ساتھ دومۃ الجندل کا رخ کیا۔ جب دومۃ الجندل کے قریب پہنچے تو عقیدر نے یہ کہہ کر دوسرے باغی سردار جودی کا ساتھ چھوڑ دیا کہ میں خالد بن ولید سے نہیں لڑ سکتا۔ حضرت خالد کو عقیدر کے فرار کا علم ہوا تو انہوں نے ایک دستہ فوج اس کے پیچھے بھیجا جس نے اس کو گرفتار کر لیا۔ حضرت خالد نے اس کو عہد شکنی اور بغاوت کے جرم میں قتل کر دیا۔ عقیدر نے عہد رسالت میں اطاعت قبول کر لی تھی لیکن پھر بغاوت میں شریک ہو گیا تھا۔ اس کے بعد حضرت خالد اور حضرت ایاز نے دو طرفوں سے دومۃ الجندل کو گھیر لیا۔ باغیوں کی امداد کے لیے کئی عربی النسل عیسائی قبائل بھی پہنچ گئے تھے۔ یہ سب مل کر جودی بن ربیعہ، ودیا کلبی، ابن رومانسی کلبی، ابن الاہم اور ابن حدر جان کی قیادت میں مسلمانوں کے مقابل ہوئے۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں شکست فاش دی۔ جودی اور ودیا مسلمانوں کے ہاتھ گرفتار ہو گئے اور باقی فوج نے پسپا ہو کر قلعے کا رخ کیا۔ جب قلعہ بھر گیا تو اندر والوں نے دروازہ بند کر لیا اور اپنے ساتھیوں کو جو زیادہ تر بنو کلب سے تعلق رکھتے تھے مسلمانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ بنو کلب نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کے ایک سردار عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمرو تمیمی سے رحم کی التجا کی کیونکہ ان کا قبیلہ تمیم بنو کلب کا حلیف تھا۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو امان دے دی۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے عہد کا احترام کیا اور بنو کلب کے لوگوں کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے قلعے کا پھاٹک اکھڑوا ڈالا اور قلعے میں موجود تمام باغیوں کو گرفتار کر لیا۔ پھر ان سب کو جودی سمیت بغاوت کی پاداش میں قتل کر ڈالا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی دومۃ الجندل ہی میں تھے کہ عراق عرب میں ایرانیوں نے پھر شورش برپا کر دی۔ ان کے دو سرداروں روزبہ اور زرمہر نے حسید اور خنافس پر چڑھائی کر دی۔ حضرت زبرقان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن بدر حاکم انبار کو ایرانیوں کے نقل و حرکت کی اطلاع ملی تو انہوں نے حاکم حیرا حضرت قاقا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر تمیمی سے مدد طلب کی۔ حضرت قاقا نے ان کا پیغام ملتے ہی الگ الگ دو لشکر عبد بن فتکی السعدی اور عروہ بن جادل البارقی کی قیادت میں حسید اور خنافس کی طرف بھیجے کہ ایرانیوں کو آگے بڑھنے سے روک دیں۔ انہوں نے ریف میں روزبہ اور زرمہر کا راستہ روک لیا جہاں وہ بنو ربیعہ کا انتظار کر رہے تھے جو ان سے مسلمانوں کے خلاف لڑنے کا معاہدہ کر چکے تھے۔ اسی اثنا میں حضرت خالد بن ولید ایاز بن غنم کو ساتھ لے کر دومۃ الجندل سے حیرہ واپس آ گئے۔ یہاں انہیں امراء القیس کا خط ملا کہ حزیل بن عمران نے مسیق اور ربیعہ بن بشر نے المثنى اور البشر کے مقامات پر فوجیں جمع کی ہیں اور وہ جلد ہی یہ فوجیں لے کر روزبہ اور زرمہر کی مدد کے لیے جا رہے ہیں۔ حضرت خالد نے یہ خط ملتے ہی حضرت قاقا اور ابو لیلا کو روزبہ اور زرمہر کے مقابلے کے لیے روانہ کیا اور پھر حیرہ میں حضرت ایاز بن غنم کو چھوڑ کر خود بھی ان کے پیچھے روانہ ہوئے۔ حضرت قاقا اور حضرت ابو لیلا ابھی عین التمر تک پہنچے تھے کہ حضرت خالد بھی ان سے آن ملے۔ یہاں انہوں نے حضرت قاقا کو حسید کی جانب اور حضرت ابو لیلا کو جنافس کی طرف روانہ کیا۔ روزبہ اور زرمہر نے مل کر حسید میں حضرت قاقا کا مقابلہ کیا لیکن دونوں لڑائی میں مارے گئے اور ان کی فوج نے بری طرح شکست کھائی۔ شکست خوردہ فوج نے بھاگ کر خنافس میں پناہ لی۔ اس اثنا میں حضرت ابو لیلا خنافس پہنچ گئے۔ ایرانی حاکم محبوزان کو مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کی ہمت نہ پڑی اور وہ اپنی فوج کے ساتھ خنافس سے نکل کر مسیخ چلا گیا۔ چنانچہ حضرت ابو لیلا نے خنافس پر کسی مزاحمت کے بغیر قبضہ کر لیا۔ اب حضرت خالد نے حضرت قاقا، حضرت ابو لیلا، حضرت عابد اور حضرت عروہ کو مسیخ کی طرف بڑھنے کا حکم دیا۔
اور ساتھ ہی ہدایت کی کہ فلاں رات کو فلاں مقام پر سب اکٹھا ہو جائیں۔ اس کے بعد حضرت خالد خود بھی مقررہ رات کو ان کے پاس پہنچ گئے، اور پھر متحدہ اسلامی لشکر نے ایرانیوں اور ان کے عرب حلیفوں پر تباہ کن شبخوں مارا۔ عیسائی عربوں کا سردار عزیل بن عمران تو بچ کر نکل گیا، لیکن مسیخ میں موجود باقی تمام عیسائی عرب اور ایرانی موت کے گھاٹ اتر گئے۔ مسیخ کی مہم سے فارغ ہونے کے بعد حضرت خالد نے بنو تغلب کی طرف توجہ کی، جو کئی بار ایرانیوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں پر حملہ آور ہو چکے تھے۔ انہوں نے حضرت قاقا اور حضرت ابو لیلہ کو بنو تغلب کی بستیوں السنا اور البشر پر شبخوں مارنے کا حکم دیا، جہاں ربیعہ بن وجیر تغلبی اپنی فوج کے ساتھ موجود تھا۔ ان کے پیچھے حضرت خالد بھی اپنے لشکر کے ساتھ روانہ ہوئے۔ ایک مقررہ رات کو مجاہدین نے تین سمتوں سے المسنا پر حملہ کیا اور تمام دشمنوں کو فنا کی گھاٹ اتار دیا۔ السنا کے بعد البشر کی باری آئی، وہاں بھی تغلبیوں کا ایک لشکر موجود تھا۔ عزیل بن عمران نے مسیخ سے بھاگ کر اسی جگہ پناہ لی تھی۔ حضرت خالد نے ایک ہی حلے میں البشر پر قبضہ کر لیا اور دشمن کا صفایا کر دیا۔ اس کے بعد وہ الرزاب کی طرف بڑھے، جہاں عقبہ کا بیٹا ہلال لشکر لیے پڑا تھا۔ اس نے حضرت خالد کے آنے کی خبر سنی تو شہر چھوڑ کر بھاگ گیا۔ اس طرح الرزاب پر بھی مسلمانوں نے آسانی سے قبضہ کر لیا۔ الرزاب کی تسخیر کے بعد حضرت خالد نے الفراز کا رخ کیا۔ یہاں عراق، شام اور الجزیرہ کی سرحدیں ملتی تھیں، اور جنگی نقطۂ نگاہ سے اس کو بہت اہمیت حاصل تھی۔ حضرت خالد الفراز پہنچے تو ان کے مقابلے میں نہ صرف ایرانی اور شامی متحد ہو گئے، بلکہ تغلب، نمر اور ایات کے عربیوں نسل قبائل بھی ان کے ساتھ مل گئے۔ اس متحد لشکر نے دریائے فرات کو پار کر کے بڑے جوش و خروش سے مسلمانوں پر حملہ کیا۔ مسلمانوں نے حضرت خالد کی قیادت میں اس جرت اور پامردگی سے مقابلہ کیا کہ دشمن کو لوہے کے چنے چبوا دیے اور پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ اس موقع پر حضرت خالد نے للکار کر کہا، مسلمانوں ان کو گھیر لو اور کسی کو بچ کر نہ جانے دو۔ ان کی للکار پر مسلمان جابازوں نے دشمن کے سپاہیوں کو گھیر گھیر کر مارنا شروع کر دیا۔ اس طرح ان کے بیشتر تعداد مسلمانوں کی تلواروں کا شکار ہو گئیں۔ جو تھوڑی بہت پیچھے کی طرف بھاگنے میں کامیاب ہوئے وہ دریائے فرات میں غرق ہو گئے۔ فتح کے بعد حضرت خالد نے فوج سے کہا کہ وہ چند دن سستا لیں۔ چنانچہ سارا لشکر الفراز ہی میں ٹھہر گیا۔ 10 دن کے بعد حضرت خالد نے فوج کو حیرا کی جانب کوچ کا حکم دیا اور اپنے متعلق ظاہر کیا کہ جیسے وہ ساقہ یعنی عقبی فوج کے ساتھ آ رہے ہیں۔ لشکر کے کوچ کرتے ہی وہ نہایت رازداری کے ساتھ چند آدمیوں کو ہمراہ لے کر برق رفتاری سے مکہ معظمہ پہنچے اور حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کر کے اسی برق رفتاری سے واپس آ گئے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ اس وقت الفراز سے آنے والی فوج کا آخری حصہ حیرا نہیں پہنچا تھا، چنانچہ وہ اس فوج کا ساقہ سے آ ملے۔ لشکر کے کسی اور آدمی کو ان کے حج پر جانے کا علم نہیں تھا۔ جب انہوں نے واپسی پر حضرت خالد اور ان کے ساتھیوں کے سر مونڈے ہوئے دیکھے تو انہیں پتا چلا کہ وہ حج کر کے آئے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت خالد کے خفیہ حج کی اطلاع ملی تو انہوں نے ان کو لکھا کہ آئندہ کبھی ایسا نہ کرنا، کیونکہ سپہ سالار کا اپنی فوج سے یکایک غیر حاضر ہو جانا ان کے لیے کئی خطرات کا موجب بن سکتا ہے۔ حضرت خالد حیرا پہنچے ہی تھے کہ انہیں دربار خلافت سے فوراً شام جانے کا حکم ملا۔ چنانچہ وہ عراق عرب کے مفتوحہ علاقوں کا انتظام حضرت مسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حارثہ کے سپرد کر کے شام روانہ ہو گئے۔ حضرت خالد نے کل 1 سال 2 ماہ کا عرصہ عراق عرب میں گزارا۔ اس دوران میں انہوں نے 15 جنگیں لڑی اور سب میں کامیاب ہوئے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔